اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نو من آصف علی من جلال آباد یو تعلق کی دیا ہوں. اچھا اسے ان جلال آباد میں سگریٹ بند تھی اچ پیسہ کی اور اسے ان کو میں ان کو مس ہول سیل کو مس سگریٹ ہے. اچھا اسو گج سیلش کم سے کم 5-6 لاکھ کی سیلش من ہول سیل پوری جلال آباد شمگار. اچھا اوش کن داس ان میں کی ہرنس. اچھا ان ٹائم بیس یوت ہے اور اسے خصوصاً آگاہ رات السین حکم دیا اس کی علی کہ نشہ ہی بے نہ نینو بودھی کی نقصانات ایسے ہی وجہ کہ بس یوتھ پوری گڈی پہ بند ہی نس. اچھا ایسے کا دن اسے کہ دن تو مکمل ہے کہ اسے میل آؤٹ ٹھنگ سگریٹ مکمل ختم ہے. اچھا مزید ان شاء اللہ تن مت کا کہ یہ چیز ہے کہ اصل نقصان دہ چیز بھی اسے کہ یوتھ سے اصل یہ حکم دیتے ایسے بہت لبیک تھوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. مس تم مت یبوٹ مت علاقہ اینوٹ ان پیغام دکھ بمس کی ایک تنظیم اکثر ہے ان جلال آباد بس تھی اے تھے میٹ اک بے. اچھا متحب بے اچھا مت سائڈ کی اتفاق تھے گٹی بے ایک یوت اکثر ہے بند ہے تو انہوں وائی نسل بچت بے. اچھا اور مثلا چنے کی چنے بین بڑا بین پورے نسل بچت بے تو انشاءاللہ انہوں تعلیمی رہ سر. اچھا ہر چیز میں یاری بہت مشہور بھی ہے ورنہ اگر چکتے پھتی ہے تو مثلا چنے بین بڑا بین چنے چنے ایسے کہ ہم سگریٹ رکوانا سے سوٹے کی لے لیں بے دکانداری ہیں. اچھا اے پوری بچت بھی تو ان شاء اللہ اے وطن ہر وطن رکھی بش ایک بھائی ایک دم الگ بھائی.